अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं वज़ाइफ से मोइज़ात। हमारे साथ मौजूद हैं मैडम लाला रुख। आप एस्ट्रोलॉजर हैं, साइकिक रीडर हैं और बड़ी ज़बरदस्त टैरो कार्ड एनर्जी भी बता रही होती हैं हमें। समटाइम हम इनको देख रहे होते हैं। तो आज का जो मेरा इनसे प्रोग्राम करना है, वो करना है 2026 जो आने वाला है, ये फाइनेंशियली मैटर्स में कैसा रहेगा ज़ोडिएक साइन के लिए? कौन से ज़ोडिएक साइन जो हैं वो तरक्की कर रहे हैं, जिनके पास पैसा आएगा और उनकी पावर्स, उनकी एनर्जीज़ जो हैं वो 2026 में पूरे ओवरऑल अच्छी रहेंगी। आइए जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं कैसे? मैडम? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं। शुक्र अल्लाह का। मैडम फाइनेंशियली बहुत से लोग जानना चाहते हैं। कोई हाउसवाइफ भी होती हैं और कोई बिजनेस फीमेल्स भी होती हैं, बिजनेसमैन भी होते हैं, यंग लड़के भी होते हैं, सारे प्रोग्राम देखते हैं। अपने ज़ोडिएक से रिलेटेड हर कोई ना जानना चाहता है कि मेरा आने वाला जो वक्त है 2026 है वो कैसा रहेगा। तो बिल्कुल। 2026 आपको क्या लगता है कि कौन से टॉप ज़ोडिएक साइन है जो 2026 में तरक्की करेंगे, जिनके बिजनेस जो हैं वो बड़े फ़ायदेमंद हो जाएंगे, उनको प्रॉफिट ही प्रॉफिट होगा उनके बिजनेस में? किन की एनर्जी स्ट्रांग है? पहला है एरीज। एरीज। एरीज जो स्टार्टिंग ऑफ द हमारा हॉरोस्कोप जब हम चार्ट्स देखते हैं तो उनका सबसे ज़्यादा फर्स्ट हाउस उनका आता है। उनके लिए 2026 नंबर वन है और उनका भी नंबर वन है। ये दोनों चीज़ें जब साथ मिल जाती हैं तो सारे इनके स्टार्स अलाइन हो जाते हैं, तो इनके लिए बहुत ज़्यादा ऐसे दरवाजे खुल जाते हैं अपॉर्चुनिटीज़ के। बात क्या होती है कि बहुत से बच्चे हैं जिनके पास टैलेंट होता है, जिनके पास काम भी उनको आता है, लेकिन उनको अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती वो काम करने की। तो ये बहुत से बिजनेसमैन हैं जिन्होंने इन्वेस्टमेंट की हुई है, पैसा लगाया हुआ है, लेकिन उनको वो रिटर्न नहीं मिलता। अच्छा। वो वक्त ये जो 2026 जब स्टार्ट होगा तो इनके लिए वो तमाम रास्ते खुल जाएंगे जो इनके लिए इनकी मॉनेटरी उसको क्योंकि 2026 को ऐड करें तो 1 बनता है। वन बनता है और एरीज भी जो है वो वन ही है। तो इसलिए ये दोनों जब ऐड मिल जाते हैं तो ये सक्सेस का पहला स्टार है। अच्छा, कोई अगर अपनी एरीज जॉब बदलना चाहे तो क्या वो ज़रूर, बदले कि ज़रूर। जिस जॉब कर रहा है वही करे या बिजनेस बदले? देखो हमारे यहाँ बच्चे बड़े डरते हैं स्टेप लेते हुए। मैं तो कहती हूँ रिस्क नहीं तो रिस्क नहीं, ठीक है ना? तो दे शुड टेक अ रिस्क, दे शुड गो फॉर बेटर अपॉर्चुनिटीज़ बिकॉज़ ये उनके लिए लकी टाइम है और उनके लिए यहाँ बेहतर की से बेहतर की टाइम फ्रेम है जिसमें कि वो कहते हैं टू बी इन द राइट प्लेस एट द राइट टाइम फॉर द राइट जॉब। तो बहुत बच्चे हैं जो ऐसी जगह पे जॉब्स कर रहे हैं जहाँ वो खुश नहीं हैं, उनको ज़रूर अप्लाई करना चाहिए और हर वक्त कोशिश में लगे रहना चाहिए इंसान को बेहतरी की तरफ जाने यानी के लिए। एरीज 2026 में इनको फाइनेंशियली फायदा होगा। इंशाल्लाह यानी बहुत एरीज जो है, ज़्यादा। गुड लक है एरीज को जी, उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा 2026। नेक्स्ट ज़ोडिएक साइन कौन सा है? नेक्स्ट ज़ोडिएक साइन है वर्गो। वर्गो। वर्गो वर्गोस के लिए बड़े हार्ड वर्किंग होते हैं, मेहनती होते हैं, मगर अक्सर इनकी मेहनत को लोग पहचानते नहीं हैं। मगर ये 2026 इनको ऐसी अपॉर्चुनिटी देगा जहाँ इनके सारे जो वो है ना गुर कहते हैं ना खुल के सामने आ जाएंगी। इनको रिकग्नाइजेशन मिल जाएगी। कोई अच्छा राइटर है तो उसको उठा लेंगे, उनका कोई सीरियल बन सकता है। पेंटर है, उनकी कोई पेंटिंग मशहूर हो सकती है। इसी तरह जो लोग कंस्ट्रक्शन में हैं, आर्किटेक्ट्स हैं, वो फेमस हो सकते हैं और उनको उससे बहुत सी अर्निंग हो सकती है। देखिए अब हम तो यूट्यूब तक ही महदूद है ना, हमारा एक लिमिटेड एक फील्ड है, हम वहीं तक जा सकते हैं, लेकिन दुनिया में तो बहुत सी फील्ड्स हैं। सो आप अपनी कोशिश करें। वर्गोस के लिए स्पेशली 2026 तरक्की का, कामयाबी का ये वो साल है जिसमें उनको तमाम रास्ते खुले मिलेंगे। अच्छा, खवातीन के लिए कैसा देखती हैं वर्गो? जो खवातीन हमें देख रही हैं उनके लिए कैसा होगा? आजकल तो माशाल्लाह खवातीन भी घर से इतने काम कर रही हैं, यू नो, बेकिंग फ्रॉम ऑनलाइन कर होम, रही हैं, हाँ। ऑनलाइन कर रही हैं, फूड पांडा पे आई हुई हैं, ड्रेसेस में आई हुई हैं, एक्सपोर्ट कर रही हैं, इंपोर्ट कर रही हैं। और इस वक्त तो आई वुड से कि ये खवातीन के लिए बेहतरीन साल है। इट शुड बी डिक्लेयर्ड एज द वुमेन्स ईयर बिकॉज इट्स नंबर वन एंड औरतें तो नंबर वन ही है, नंबर टू पे तो लेडीज फर्स्ट होता है ना। एग्जैक्टली ठीक है, एग्जैक्टली। ये हो गए 2 ज़ोडिएक साइन। एक एरीज बताया मैडम ने, एक वर्गो बताया 2026 के हवाले से। तीसरा कौन सा है? तीसरा है कैप्रिकॉर्नियन। कैप्रिकॉर्न। कैप्रिकॉर्नियंस के लिए ये उनके लिए चूँकि बहुत खूबसूरत साल है। इसमें उनकी दिल की तमन्नाएँ, ख्वाहिशें, बहुत सी चीज़ें होती हैं जो हम अपने दिल के अंदर छुपा के रखते हैं और हम सोचते हैं कि कभी कोई राइट टाइम आएगा तो हम ये पूरी होगी। ये वक्त है उनके लिए अपनी तमाम तर जो ख्वाहिशें हैं उनको हवा देने की, उनको फुलफ़िल करने की, उनको पूरी करने की। देखिए बाज़ दफ़ा आपकी छोटी-छोटी ख्वाहिशें होती हैं, छोटी-छोटी चाहतें होती हैं, बाज़ दफ़ा बहुत बड़ी-बड़ी होती हैं। मोस्टली आई गेट कॉल्स में हमारा घर नहीं है अपना। अगर आप प्लान करें, बी फोरसाइटेड, आपको अपनी प्लानिंग, मेरी छोटी बेटी माशाल्लाह इस चीज़ में इतनी अच्छी है। कैप्रिकॉर्न है।
نہیں وہ کیپریکارن نہیں، وہ لیبرا ہے، لیکن اس کو پلاننگ کرنی آتی ہے کہ کیسے میں نے ملٹیپلائی کرنا ہے. یعنی کہ پراپرٹی میں اگر آپ کھیل رہے ہیں اور آپ اس میں ہیں تو آپ ایک گھر سے 2 گھر کیسے بنائے، 2 سے 3 کیسے بنائے. شی لرن دیٹ اینڈ شی ڈیڈ اٹ. تو میں اس لیے بلیو کرتی ہوں کہ ہم لوگ کر سکتے ہیں اگر ہم اپنا پلان بنائیں اور ہمارا پلان سالڈ ہو اور بیسڈ آن ریالٹی ہو، تو ان کے لیے بہت کامیابی ہے. ٹھیک ہے. تو کیپریکون جو ہے وہ تیسرا زوڈک سائن ہے، تو ان کے لیے کافی بہتری. اچھا یہ کیپریکون اگر جاب بدلنا چاہیں، بزنس بدلنا چاہیں، کہ بدلیں یا نہ بدلیں 2026 میں؟ آئی وڈ سے کہ جو یہ کر رہے ہیں اسی میں بیٹھے رہیں، اسی میں بہتری کی تلاش کریں، کوئی بیٹر ٹھیک ہے. اپرچونٹی دیکھیں. بعض دفعہ آپ جس جگہ بیٹھے ہیں وہیں پر آپ کو بہتر سے بہترین جگہ مل سکتی ہے، آپ ایفرٹ نہیں کر رہے ہوتے. گیو اٹ یور بیسٹ. بہت سے لوگ ہیں جو ہولڈ بیک کرتے ہیں، بیسٹ نہیں دیتے، کہتے ہیں بس ٹھیک ہے کام ہے اتنا ہے. میں یہ سمجھتی ہوں کہ وہ شخص آزاد ہی نہیں ہے، وہ ایک غلام ہے جو اتنا کام کرتا ہے جتنا اس کو روز کیا دیا جاتا ہے. یعنی کہ آپ کا صرف یہ کام ہے، 2 کام اور بھی کر کے دیکھو، شاید آپ کو ایک ایسی پوزیشن اور پوسٹ مل جائے، ایسی جگہ پروموشن مل جائے جو آپ نے سوچا بھی نہیں تھا. سوچا بھی نہ. ٹھیک یہ ہے. اس بہت کے بعد ضروری ہے. پائسیز. پائسیز. Pisces are, you know, very very creative people. شاعر ہوتے ہیں، رائٹرز ہوتے ہیں، اپرچونٹی ان کو دیکھنی آتی ہے. ڈیزائنرز ہمارے فیمس ڈیزائنرز ہیں. آج کل تو آپ کو پتہ ہے ٹائم ہے، حالات ہے، وقت ہے جہاں برانڈز کا نام ہے. آپ بھی اپنا برانڈ بنا سکتے ہیں. ابھی کیا ہوا کہ ریسنٹلی میرے کچھ انٹرویوز ایسے وائرل ہوئے کہ میرے نام پہ لوگوں نے اکاؤنٹس بنانے شروع کر دیے. اچھا. فیک اکاؤنٹس بہت زیادہ. اور یہ میں ہر پلیٹ فارم سے کہنا چاہتی ہوں بیکاز میں نہیں چاہتی کہ کوئی بھی پھنسے. لوگ اس سے پیسے مانگ رہے ہیں، پیمنٹس مانگ رہے ہیں. میری بھی فیس ہے. میرے بچوں نے مجھے کیا کہا، یعنی کہ میاں باپ برانڈ بن گئے ہیں اس لیے آپ کے ریپلیکاز بن رہے ہیں. یو انڈرسٹینڈ. اب دیکھیں ایک برانڈ ہوتا ہے، اس کے ریپلیکاز بھی ہوتے ہیں نا. آپ کوشش کریں کہ آپ ایسی چیز کریٹ کریں جو برانڈ ان اٹ سیلف، بجائے اس کے کہ آپ ریپلیکا بنے، آپ کسی اور کا کاپی کر رہے ہیں، کام کر رہے ہیں. ہر انسان کے اندر کوئی نہ کوئی اس کے اپنا پرٹیکولر نیچ ہوتا ہے، اس کا پرٹیکولر آرٹ ہوتی ہے، سائنس ہوتی ہے، اس کی اپنا دماغ ہوتا ہے جہاں وہ فل ترقی کر سکتا ہے. یہ 2026 پائسیز کے لیے وہ دروازے کھول رہا ہے. دروازے کھول رہے. اچھا یہ سٹارٹ میں ہوگا کہ مڈ میں ہوگا کہ لاسٹ میں کھولے گا؟ یہ تو آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے نا. پھر آپ پہلے، اب میں نے کہہ دیا، اب آپ سرچ کریں، اپنے کو خود سرچ کریں کہ آپ کیا ہیں اور آپ کیا کر سکتے ہیں مور دین جو آپ سے لوگ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. فار ایگزامپل میں نے ایک کلپ دیکھا، مجھے بڑا اچھا لگا اینڈ آئی تھنک یہاں بہت بہت سالڈ وہ بات ہے. ایک عورت آتی ہے اور وہ اپنے باس کو کہتی ہے کہ باس یہ جو لڑکا ہے آپ نے جس کو پروموشن دی ہے، آپ نے اس کو، یہ تو ابھی 6 مہینے ہوئے آیا ہے اور میں 5 سال سے آپ کی کمپنی میں کام کر رہی ہوں اور آپ نے مجھے پروموشن نہیں دی. اس لڑکے کو بلاتا ہے، کہتا ہے عرفان ادھر آؤ. عرفان آتا ہے. نہیں، پہلے اس لڑکی کو کہتا ہے آپ ایسے کریں نیچے جو اسٹور ہے نہ جائیں، وہاں دیکھیں ٹیشو پیپر مل رہے ہیں، تو A4 کے پیپرز مجھے وہاں سے چاہیے، کیا پرائس ہے. وہ جاتی ہے، واپس آتی ہے، کہتی ہے A4 کی پرائس اتنی ہے. وہ تھوڑی دیر بعد اس لڑکے کو بلاتے ہیں، کہتے ہیں عرفان جاؤ ذرا اس اسٹور پہ پتہ کرو A4 کے پیپر کتنی پرائس کے مل رہے ہیں. وہ لڑکا جاتا ہے، کہتا ہے سر ان کے پاس اتنے پیکٹ ہیں، 6 پیکٹ ہیں، پرائس یہ ہے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر یہ آپ نے ہول سیلر سے لینی ہے تو ہم آپ کو اتنی اس پہ کم بھی کر دیں گے، اور یہ ان کے پاس اس وقت آتے ہیں، ان کی ویک میں 1 دفعہ ڈیلیوری ہوتی ہے. مطلب وہ اتنی انفارمیشن لے کر آتا ہے. اس عورت کو دیکھتے کہتے ہیں یعنی آر یو ڈوئنگ واٹ یو جسٹ ٹولڈ ٹو ڈو، یا آپ اسے تھوڑا سا بہتر کرنے کی کوشش کریں. بہتر کرنے کی کوشش کریں. زبردست. یہاں ہم ہار جاتے ہیں. یہاں ہمارے بچے پرو کریٹو، پرو ایکٹیو نہیں ہوتے، سوائے ہماری یوٹیوب کے چینل پر آ کے کرٹیسزم کرنے میں بہت پرو ایکٹیو ہے، باقی ہر جگہ بیٹھے ہوئے آرام سے. زبردست. اچھا یہ 4 زوڈک سائن میڈم نے بتائیں، ایریز، ورگو، کیپریکون اینڈ پائسیز، کہ ان کی انرجی 2026 میں بڑی اچھی رہے گی. اچھا باقیوں کو آپ نے نہیں بتایا، کیا ان کی انرجی ڈاؤن ہے؟ ان کی انرجی ڈفرینٹ چینلائز ہو جاتی ہے. کوئی بچوں کے ساتھ بزی ہو جاتا ہے، کوئی اپنا ایک کام میں آلریڈی لگا ہوا ہے جسے وہ نکل کے نئی اپرچونیٹی نہیں ڈھونڈ سکتا. لیکن یہاں میں ایک آپ کو ایسا وظیفہ دینا چاہوں گی جو سارے 12 زوڈیک سائنس کے لیے بہتری کا راستہ کھولیں گے. بہت سمپل وظیفہ ہے، بہت کامن وظیفہ ہے، لیکن اس کے جو اثرات ہیں وہ اتنے اسٹرینج، اتنے پاورفل ہیں کہ یقین مانے میں تو خود بھی یہی کرتی ہوں.
یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، माशाल्लाह। ایک تسبیح عصر کے بعد، کیونکہ فجر اور عصر وہ وقت ہے جب اللہ تعالیٰ کی، تو پتہ ہے آپ کو فرشتوں کا ٹائم چینج ہوتا ہے، دوسرا یہ رزق کے کھولنے کا ٹائم ہے۔ یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، 11 دفعہ پہلے درود ابراہیمی، آخر میں درود ابراہیمی، سحر نماز کے بعد ایک تسبیح پڑھ لیں، عصر کے بعد ضرور ایک تسبیح پڑھیں، انشاءاللہ اللہ آپ کے رزق میں برکت ڈالے گا اور برکت آپ کے ڈالے لیے راستے کھلیں گے۔ بہت شکریہ میڈم آپ کا، تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم۔ میڈم لالا رخ ہمارے ساتھ ہیں، اور ناظرین بڑا زبردست 2026 کے حوالے سے انہوں نے گائیڈ کیا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کی مشکلیں آسان کرے، اور جس پرابلم میں آپ لوگ ہیں اس کو حل آپ کو ضرور ملے۔ آمین۔ ہمارا مقصد یہ ہوتا ہے چینل بنا کے آپ کو زوڈک کی انرجی کے حوالے سے بتانا، تاکہ آپ کو تھوڑا سا گائیڈنس مل جائے کہ میرا سٹار اس ٹائم ترقی کر رہا ہے، تو میں اگر کوئی ایفرٹ یا کوئی چیز کی مجھے اپرچونٹی مل رہی ہے تو میں یہ پنگا لے لوں۔ ہر بندے کی سوچ ہوتی ہے، تو یہ مقصد ہوتا ہے تاکہ آپ لوگوں کے لیے آگے کی زندگی آسان ہو جائے۔ اپنا خیال رکھیں، سبسکرائب ضرور کریں، بیل آئیکن دبائیں تاکہ ویڈیو سب سے پہلے آپ کے پاس آ جائے، اور ہمیں بھی خوشی ہو کہ آپ کا پیار بھی ہمارے ساتھ ہے۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔